خوش آمدید. میں ہوں تمکین کریم اور ہمارے ساتھ موجود ہیں نجم سیٹھی. السلام علیکم. آج جائزہ لیں گے کہ نئے پاکستان کے بجٹ میں نیا کیا ہے اور معیشت کی کیا سمت تعین کی جا رہی ہے, توقعات کیا ہیں اور حقائق کیا ہیں. حکومت بار بار کہتی رہی کہ کرونا وائرس کا پھیلاؤ کنٹرول میں ہے اور جو کیسز کی تعداد ہے وہ اندازے کے حساب سے بہت کم ہے, مگر اب جو اعداد و شمار آ رہے ہیں کیسز کے حوالے سے وہ اس بیانیے کے بالکل برعکس ہیں. اور بلکہ آج پنجاب حکومت نے لاہور کے کچھ علاقوں میں پھر سے لاک ڈاؤن کا اعلان بھی کیا ہے. کیا اب حکومت اپنی حکمت عملی یا رویہ تبدیل کرنے جا رہی ہے؟ سپریم کورٹ میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا کیس کیا رخ اختیار کر رہا ہے؟ مغربی ممالک میں مظاہرین نے نسل پرستوں کے مجسمے ہٹانا شروع کر دیے ہیں. اس کے پیچھے کیا سوچ ہے؟ کیا یہ محض ایک علامتی عمل ہے یا تاریخ کو دوبارہ لکھنے کی کوشش ہے؟ آج ان سب پر بات کریں گے. سیٹھی صاحب, جمعے کو وفاقی بجٹ پیش ہوا اور اس کے بعد حکومت کے ترجمان اس کو عوام دوست بجٹ کہہ رہے تھے اور اپوزیشن والے عوام دشمن بجٹ کہہ رہے تھے, تو سن لیجئے دونوں نے کیا کہا. پاکستان پیپلز پارٹی اس بجٹ کو ریجیکٹ کرتی ہے, مزاحمت کرتی ہے, رد کرتی ہے. یہ پی ٹی آئی ایم ایف کا عوام دشمن بجٹ ہے جس میں عام آدمی کو کوئی ریلیف نہیں ملا ہے. کوئی سہولت, کوئی ریلیف اس بجٹ میں نہیں دی گئی. گزشتہ بجٹ میں جو وعدے کیے گئے تھے ایک بھی پورا نہیں ہوا. اب کہتے ہیں جی کرونا کی وجہ سے, اور ہر چیز پر تقریباً کٹ لگا ہے. شیخ صاحب نے جو مشیر خزانہ ہے, انہوں نے ان کی جو اپنی تاثر اس کے اوپر آیا ہے تو انہوں نے خود ہی گھٹنے ٹیک دیے ہیں اور منفی اشاریہ 0.4 کے اوپر یہ جی ڈی پی لے آئے ہیں. اس طرح کے حالات ہیں, اس میں جو بجٹ آیا ہے وہ میرا خیال ہے بہترین بجٹ ہے. نئے ٹیکسز نہیں لگائے گئے. تو یہ تو ہو گیا حکومت اور اپوزیشن کا موقف. آپ نے جب یہ بجٹ پڑھا تو آپ کے پہلے تاثرات کیا تھے؟ دیکھیے, پہلے تاثرات تو یہ تھے کہ میں نے دیکھا کہ عوام کے لیے کیا کیا ہے اس کے اندر. کیا ان چیزوں کی قیمتیں کم ہوں گی جن کا تعلق عوام کی روزمرہ کی زندگی کے ساتھ ہے؟ کیا عوام کی امپلائمنٹ, بے روزگاری جو ہے وہ ختم ہو جائے گی اور ملازمتیں ملنی شروع ہو جائیں گی؟ تو اس قسم کی چیزیں میں نے اس کی طرف دیکھی کہ یہ اس میں کیا ہے عوام کے لیے. اور افسوس کی بات ہے, مجھے وہاں دکھ ہی نظر آیا. مجھے وہاں کچھ امید نظر نہیں آئی کہ عوام کی کچھ خوشحالی ہوگی یا نہیں ہوگی. ان فیکٹ میں سمجھتا ہوں کہ عوام کی حالت خراب ہوگی. اب موٹی بات میں کیا آپ کو بتاؤں, وہ کہتے یہ ہیں کہ اس سال تو آپ نے دیکھ ہی لیا عوام کے ساتھ کیا ہوا. کہتے تھے کہ ہم نے 200 ارب روپیہ خصوصاً ایک بینظیر انکم سپورٹ پروگرام اور احساس پروگرام کے لیے نکالا ہے, مگر کرونا بجٹ جو انہوں نے سپلیمنٹری بجٹ آپ کو اناؤنس کیا تھا پرائم منسٹر صاحب نے, وہ کوئی 1 خرب سے زیادہ کی اس میں باتیں کی تھیں. اب لگتا ہے ایسے ہے کہ اس میں سے تو 100 ارب روپے بھی انہوں نے عوام پہ خرچ نہیں کیے, اسی لیے بے روزگاریاں ہو رہی ہیں اور لوگوں کو کچھ مل نہیں رہا. اچھا, اب اگر یہی رویہ رہا آگے بھی تو اللہ ہی رحم کرے. کیوں؟ کیونکہ کرونا کی وجہ سے جو دشواریاں آ رہی ہیں اور جو بے روزگاریاں ہو رہی ہیں اور جو لوگوں کو کھانے پینے کی چیزیں مل نہیں رہی ہیں, اس کے لیے انہوں نے صرف 70 ارب روپے اگلے سال کے لیے رکھے ہیں. اور یہ بھی وہ 70 ارب روپے ہیں تقریباً جو کہ انہوں نے اس سال کہتے ہیں کہ ہم نے کوئی 120-130 ارب روپے خرچ کیے ہیں, 200 ارب روپے کرنے تھے تو اس میں سے 70 رہ گئے ہیں, وہ ہم اگلے سال کر دیں گے. اب آپ سوچیے, 200 ارب روپے انہوں نے کہا تھا کہ صرف بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام اور احساس پروگرام میں یہ خرچ کریں گے 3 ماہ کے اندر, اس میں سے 120-130 کے قریب انہوں نے کیے ہیں, باقی رہ گئے 70. وہ کہتے ہیں اب وہ 70 اگلے سال کریں گے, اور کوئی نیا بجٹ کرونا کے وکٹمز کے لیے یا جو بے روزگاریاں آئیں گی آگے اس کے لیے. ساتھ ساتھ یہ بھی ہمیں کہہ رہے ہیں اسد عمر صاحب اور پرائم منسٹر صاحب کہ اب جون میں اور جولائی میں جا کے کرونا جو ہے وہ اوپر اور چڑھے گا, اور ساتھ ساتھ یہ بھی ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ جولائی اگست میں کوئی 10 لاکھ سے زیادہ لوگ پاکستان کے اندر کرونا کے ہاتھ
انفیکٹ ہو جائیں گے اور ان کے لیے جگہ نہیں ہوگی ہسپتالوں میں، دوائیاں نہیں ہوں گی، کچھ بھی نہیں ہوگا ان کے لیے. اچھا اب اس صورتحال میں یہ کہہ رہے ہیں جی کہ اب تو آپ نے مجھے پوچھا بجٹ میں کیا عوام کے لیے، بجٹ میں عوام کے لیے کچھ نہیں، آگے آئیے بجٹ میں ہے کیا، پھر کس کے لیے کیا ہے؟ کیا کہتے ہیں کہ 100 ارب 1000 ارب یعنی کہ 1 کھرب روپیہ اپنی جو آمدن ہے اس کو بڑھائیں گے، یہ بتایا نہیں کہ کیسے بڑھائیں گے. پچھلے سال انہوں نے یہ کہا تھا کہ تبکرت کے جتنے بھی پیسے ہوں گے ان میں سے عوام کے لیے اور ڈیولپمنٹ کے لیے پیسے رکھے جائیں گے، مگر وہ نہیں ہوا. اس سال ایسے ہوا کہ انہوں نے ان کا خیال تھا کہ 55,000 ارب روپیہ یہ اکٹھا کر کے اور خرچ کریں گے، جو اس میں سے اب پتہ چلا کہ مر کے 4000 ارب روپیہ اکٹھا ہوگا، تو وہ 1500 ارب روپیہ تو غائب ہو گیا، وہ پتہ ہی نہیں چلا گیا کہاں. اسی طریقے کے ساتھ آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم 1000 ارب روپیہ اور بھی اکٹھا کریں گے، اب وہ کہاں سے کریں گے؟ ٹیکس کے ساتھ ساتھ یہ کہتے ہیں ہم نے نئے ٹیکسز نہیں لگائے. ارے آپ نے اگر نئے ٹیکسز نہیں لگائے تو کہاں سے پیسے آئیں گے؟ ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ بیرونی ملکوں سے کوئی ہمیں امداد نہیں آ رہی کرونا کے لیے یا کسی اور چیز کے لیے، ہمیں کوئی فوراً فنڈنگ نہیں آ رہی، یہ بھی تسلیم کرتے ہیں. تو یہ کہاں سے پیسے آئیں گے؟ یہ بتایا نہیں گیا ہمیں کہاں سے پیسے آئیں گے. ایک ہی طریقہ ہمیں سوچ سکتے ہیں کہ یہ بھی پھر غریبوں کی جیبیں کاٹیں گے اور 3 مہینے کے بعد آپ کو پتہ چلے گا کہ نئے ٹیکسز لگا دیے اور یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا. تو بڑی افسوس کی بات ہے کہ کاروبار چلانے کے لیے تو لاک ڈاؤن ہونے نہیں دیا، لاک ڈاؤن کے ساتھ عوام کا نقصان ہو گیا، لاک ڈاؤن نہ کرنے سے عوام کا نقصان ہو گیا، اور وہ جو نقصان پورا کرنا تھا اس کے لیے پیسے جو نکالے تھے وہ دیے نہیں. تو اب ہمیں یہ کہا جا رہا ہے کہ جی آگے 10 لاکھ سے زیادہ لوگ افیکٹ ہونے جا رہے ہیں، ان کے لیے کوئی تیاری نہیں ہے اس بجٹ کے اندر. تو میرا پہلا امپریشن یہ ہے کہ عوام کی بے روزگاری بڑھے گی اگلے سال، ان کے لیے کچھ نہیں ہے. اور ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ معیشت جو ہے وہ زیادہ گرو نہیں کرے گی، بڑھے گی نہیں. اگر معیشت نہیں بڑھے گی، یہ تو کہتے ہیں جی کہ 2% کے قریب کہتے ہیں، 1.5-2% بڑھ جائے گی، مگر انڈیپینڈنٹ ایکسپرٹس جو ہیں وہ کہتے ہیں نہیں یہ تو اور گرے گی، یہ بالکل بڑھے گی نہیں گرے گی. تو پھر یہ بے روزگاری جو ہے یہ تو 40-50 لاکھ تک پہنچ جائے گی، اس سے بھی زیادہ لوگ بے روزگار ہو جائیں گے. تو ان کے لیے پیسے تو نکالے نہیں انہوں نے، 70 ارب روپیہ صرف نکالا. تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کرنے کیا جا رہے ہیں. اب اگر کوئی تھوڑی سی جنراسٹی ہو یا مطلب فراخ دلی سے، میں یہ کہوں کہ یہ خود انہیں پتہ نہیں ہے، اسی لیے انہوں نے ایک موٹی موٹی بات کر کے لکھ دی ہے جو آئی ایم ایف کے ساتھ بیٹھ کے بات کرنی ہے، یہ آئی ایم ایف کے ساتھ نیگوسیشن کے لیے یہ بنا دیا ہے، اس کی کوئی حقیقت کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. حقیقت کیا ہے تنقید، یہ آگے جا کے 3 یا 4 مہینے کے بعد جا کے ہمیں پتہ چلے گی کہ کہاں کہاں چھریاں چلنی ہیں اور کس کس کے ساتھ کیا حشر بنا. جی ابھی آپ نے ٹیکس کی بات کی تو میرا اگلا سوال اسی کے بارے میں تھا، کیونکہ زیادہ تر عوام کو پریشانی یہ ہوتی ہے کہ بھائی نئے ٹیکسز تو نہیں لگ رہے. انہوں نے اب حکومت نے ایک بڑا یہ مارکا مارا ہے کہ ہم نے تو بالکل کوئی نئے ٹیکسز نہیں لگائے، لیکن ساتھ ہی انہوں نے ایف ڈی آر کا جو ہدف دیا ہے وہ 5000 ارب روپے کی ٹیکس کلیکشن کرنی ہے اس اگلے سال میں. تو جب نئے ٹیکس بھی نہیں لگیں گے جس طرح آپ کہہ رہے ہیں، تو یہ 5000 ارب روپے کا یہ کیسے یہ ٹارگیٹ پورا کریں گے اپنا؟ دیکھیے میرا خیال ہے یہ جو ہمارا فسکل ڈیفیسٹ ہے نا، خسارا، یہ تو کہتے ہیں 7-8% پہ جائے گا مگر یہ چلا جائے گا اوپر 10-12 پہ. اچھا اب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پورا کیسے کھاتا کریں گے، یہ کہہ رہے ہیں کہ 15 ارب روپے کے یہ فوراً لونز لیں گے، قرضے لیں گے فوراً 15 ارب روپے، مطلب یہ کہ کوئی 2-2.25 کھرب روپے کے قرضے لیں گے فوراً سے. اچھا ان میں سے یہ کہتے ہیں کہ وہ اس لیے لیں گے بکاز ہم نے آگے جا کے لوگوں کے پیسے بھی دینے ہیں، یہ جو پہلے قرضے لیے ہوئے وہ بھی دینے ہیں، مگر یہ جو پیسے آئیں گے یہ کہاں سے آئیں گے؟ یہ کہتے یہ ہیں کہ یہ 211 ارب روپے آئی ایم ایف سے آئیں گے، وہ ان کا ایک پروگرام چل رہا ہے نا آپ کو پتہ، کوئی 160-170 ارب روپے سعودی عربیہ نے ایک فیسلٹی آپ کو دی ہوئی، آپ کو پتہ ہی ہوگا 1 بلین ڈالرز کی جو کہ ہر سال وہ رینیو کرتے ہیں. یورو بانڈز یہ کہتے ہیں پھر اگلے سال جا کے یورو بانڈز فلوٹ کریں گے، کوئی 250 ارب روپے وہاں سے ان کو مل جائیں گے، اور یہ جو یہاں کے لوکل بینکس کے جو پیسے دینے ہیں اس کو رول اوور کر لیں گے کوئی 670-680 ارب روپے. مگر ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ بجٹ کے سپورٹ کے لیے
فورن کنٹری سے کچھ ہمیں مل نہیں رہا تو یہ بڑا مشکل ہو جائے گا. معیشت یہ معیشت بیٹھ رہی ہے اور یہ ٹیکس اور کہہ رہے ہیں کہ ریونیو بڑھائیں گے. اب ہوگا کیا؟ ہوگا یہ کہ جیسے ہر سال پریشر پڑتا ہے ایف بی آر کے اوپر کہ آپ ٹیکس بڑھائیں, ٹیکس اکٹھا کر کے لائیں, ٹیکس اکٹھا کر کے لائیں. آج تک تو ایف بی آر نے نئے لوگ تو ڈھونڈ نہیں سکا, اور جو ڈھونڈتا بھی ہے وہ بھی ادھر ادھر ہو جاتے ہیں. وہ ہوتا یہ ہے کہ جو لوگ آلریڈی ٹیکس دے رہے ہیں نا ان کو ٹائٹ کر دیا جاتا ہے, زبردستی ان کے اوپر ٹیکس نوٹسز آنے شروع ہو جاتے ہیں کہ اچھا جی ہم نے آپ کا ٹیکس اسیس کیا اتنا دے دیں, نہیں تو آپ کے سارے اثاثے جو ہیں اس کو ہم اٹیچ کر لیتے ہیں. تو اس قسم کی دھمکیاں دیں گے جس کے ساتھ کاروباری لوگ جو ہیں وہ اور پریشان ہوں گے. یہ جو مڈل کلاس ہے کاروباری لوگوں کی, ہال روڈ ہے, یو نو یہ جو چھوٹے دکاندار ہیں ان کے اوپر سخت پریشر آ جائے گا ان کی. اور آپ دیکھیے گا یہ پروٹیسٹ کریں گے, یہ لڑائی جھگڑے ہوں گے یہاں, اور یہ ریڈ کریں گے, اس قسم کی چیزیں آگے آ کے آپ کو نظر آئے گی. اور مگر کیا اتنا ٹیکس کلیکٹ کر سکیں گے؟ نہیں, پاسبل ہی نہیں ہے. اگر معیشت گرو نہیں کر رہی ہے, بڑھ نہیں رہی ہے, تو ٹیکس کہاں سے آئے گا؟ ٹیکس تو آتا ہے لوگوں کی انکم بڑھتی ہے جب معیشت بڑھتی ہے. معیشت تو بڑھنی نہیں ہے, معیشت تو خود ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ گر رہی ہے. تو تب کہنا یہ بہت مشکل لگ رہا ہے مجھے, یہ ان سے ہونا نہیں ہے. اور آخر میں جا کے یہ پھر وہی ڈرامے ہوں گے کہ پکڑ دکڑ یہ وہ, اور جی ہم نے یہ کر لیا, ہم نے وہ کر لیا, پھر آئی ایم ایف کے بعد رونا دھونا. مگر ان کے بس کی بات نہیں ہے. اس سال شاید تھوڑا آئی ایم ایف نرمی کر دے کیونکہ کرونا کی وجہ سے, مگر آخر میں آ کے انہوں نے بس. میں اب کیا آپ کو بتاؤں. اچھا ابھی آپ نے معیشت کے گرو کرنے کی بات کی ہے, تو وہ اس میں یہ بھی ہے بجٹ میں کہ ان کی توقع یہ ہے کہ جو جی ڈی پی ہے وہ 2.1% بڑھے گا. اب بہت سے آپ نے جس طرح بتایا کہ ایکسپرٹس کہہ رہے ہیں کہ ایسا نہیں ہوگا, کچھ حکومت والے بھی شاید لوگ کہہ رہے ہیں, تو یہ کتنا حقیقت پسندانہ اندازہ ہے کہ 2.1% جی ڈی پی بڑھے گا ہمارا؟ بات یہ ہے جی کہ 2.1 جی ڈی پی بالکل نہیں ہوگا. میں ابھی یہی ذکر کر رہا تھا, آپ انڈیپینڈنٹ ایکسپرٹس کو جب پوچھتے ہیں وہ کہتے ہیں سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, یہ تو مائنس میں جائے گا. اچھا میں آپ کو بتا دوں گلوبل فورکاسٹس کیا ہیں. ابھی گلوب کے دنیا میں لوگ کیا کہہ رہے ہیں, جو ایکسپرٹس ہیں وہ دنیا کی معیشت کی جو حالت ہے وہ کیا ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ بڑی انٹرسٹنگ باتیں وہ کہہ رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں یو کے میں اس سال کوئی 11.5% معیشت گرے گی. یہ جو جون میں ختم ہوگا, یہ جو ان کا جو فائنینشیل ایئر ہے, 11.5% گر جائے گی. اسی طریقے کے ساتھ اٹلی, اسپین, فرانس 11, رشیا 8%, یہ 12% سے لے کے 2.5% تک مختلف اکانومیز کی معیشت گرے گی. اور وہ یہ کہہ رہے ہیں, اور ہم کہہ رہے ہیں کہ جی ہماری جو ہے صرف -1 ہوگی, تو یہ غلط ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی 4 یا 5% پہ جائے گی, وہ یہ کہہ رہے ہیں, شاید ہماری زیادہ جائے. تو پہلے تو یہ تسلیم نہیں کرتے کہ اتنا نقصان جو اب ہو گیا وہ کتنا ہوا ہے, اسی لیے یہ آگے 2.1 کہہ رہے ہیں, یہ بالکل نہیں ہونا. لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ آگے ایک بہت بڑی گلوبل ریسیشن آ رہی ہے. وہ انفیکٹ ایکسپرٹس یہ کہہ رہے ہیں تمکنت کہ 150 سال میں گلوبل اکانومی کی کنٹریکشن مائنس میں جانا اتنا نہیں ہو, اتنا نہیں ہوا جتنا کہ اب ہونے جا رہا ہے اس سال اور اگلے سال. 150 سال میں اتنی بڑی کرائسس, اکنامک کرائسس نہیں آئی ہے. تو مجھے یہ بتائیے کہ اگر اتنی بڑی اکنامک کرائسس ہے تو ان کو یہ مال کہاں بیچیں گے اپنا؟ وہاں تو گر رہا سارا کچھ. تو یہ جو ان کا جو خیال تھا کہ ان کے ایکسپورٹس جو ہیں وہ 25 ارب روپے تک, 25 ارب ڈالر تک پہنچ جائیں گے, یہ تو غنیمت ہوگی کہ یہ 15 تک رہ جائیں, کیونکہ وہاں تو اب مانگیں ہی نہیں, ان کی تو اکانومیز گر رہی ہیں. وہاں بھی وہ کہہ رہے ہیں انمپلائمنٹ بڑھے گی. تو مطلب یہ ہے کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ دنیا کی اکانومی کنٹریکٹ کر رہی ہے اور یہ کہتے ہیں یہ پھر بھی 2% پہ گرو کریں گے. ارے بھائی جب آپ کی اکانومی, آپ پورے فل انچارج تھے 2018 سے لے کے 19 تک, تو اس وقت آپ نے 2.5% آپ سے نہیں ہوا, آپ تو 1.5 پہ آ گئے تھے. وہ ڈار چھوڑ گیا تھا, صاحب ڈار صاحب چھوڑ گئے تھے 5%, 5.5%, آپ تو 1.5% پہ آ گئے تھے جس قسم کی حرکتیں آپ کرتے رہے. اور اب اتنی بڑی کرائسس ہے اور آپ کہہ رہے ہیں آپ کی 2% گروتھ ہوگی, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. آپ مائنس میں جائیں گے, اس سال بھی مائنس میں جا رہے ہیں اور اگلے سال بھی. آپ غنیمت ہوگی اگر آپ ایکول ہو جائیں یا مائنس کم ہو جائے, -1, -2 پہ آ جائیں. تو یہ بالکل غلط بیانی ہے, ایسے نہیں ہوگا. اچھا سیٹی صاحب, یہ تو آپ نے بتایا انہوں نے کیا کیا,
لیکن آپ کے نظریے میں کیا کرنا چاہیے تھا جو انہوں نے نہیں کیا؟ دیکھیے بہت سی چیزیں ہیں چھوٹی چھوٹی مگر وہ مل کے بہت بڑی بن جاتی ہیں. اب ایک تو یہ یہ جو پبلک سیکٹر انٹرپرائزز ہیں جو ہمارے ریاست کے ادارے ہیں, فیکٹریز ہیں, پروڈکشن یونٹس ہیں, یہ کوئی بھی 200 کے قریب ہیں پی ایس سی جیسے کہتے ہیں پبلک سیکٹر انٹرپرائزز. پچھلے سال سے لے کے آج اس سال یہ عام طور پہ 700 ارب روپے کے قریب کھا جاتی ہیں سبسڈی گرانٹس کے اندر, سبسڈیز کے اندر ان کو دینا پڑتا ہے چلانے کے لیے. انفیکٹ انسٹنٹ کہ یہ پیسے بنا کے گورنمنٹ کو دیں, یہ گورنمنٹ سے لیتے ہیں پیسے چلانے, اپنے آپ کو چلانے کے لیے. یہ پچھلے سال انہوں نے 700 ارب روپیہ دیا اور اس سال یہ 900 ارب روپے کھانے جا رہے ہیں, اور اس کے علاوہ 200 ارب روپے سبسڈیز ہیں. یہ کوئی 1800 ارب, لگ بھگ 2 خرب روپے جو ہے نا وہ یہی کھا جاتی ہیں, ان کو دینا پڑتا ہے گورنمنٹ ایکسپینڈیچر سے. اب آپ مجھے بتائیں کہ ان کو پرائیویٹائز کیوں نہیں کرتے تاکہ کم از کم یہ جو آپ ہر سال 900, 700, 800 ارب روپے آپ کی جیب سے جاتے ہیں ان کو کھلانے پلانے کے لیے, وہ ختم ہو جائیں, دیں لوگوں کو, پرائیویٹ سیکٹر چلائے ان کو. مگر نہیں, وہاں بیوروکریسیز بیٹھی ہوئی ہیں, وہاں ہمت نہیں پڑتی وہ دینے کی, کوئی نہ کوئی وہاں سے اٹکا دیتا ہے. تو یہ سب سے بڑی چیز تو یہ ہے, اس کو نہیں کرتے, ہاتھ نہیں لگاتے. اچھا, اور 2018 میں یہ پبلک سیکٹر انٹرپرائزز کی آہستہ آہستہ بڑھ بڑھ کے جو پوری جو قرضے انہوں نے حکومت سے جو پیسے لیے ہوئے تھے وہ 1400 ارب روپے تھے. 2019 میں ان کے زمانے میں 632 ارب روپے تو صرف عمران خان کے دور میں انہوں نے لے لیے, اور اب یہ 2000 ارب تک پہنچ گیا. تو یہ دیکھیے اس کو ٹیکل کرنا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے اب پیسے اپنے چار پیسے اکٹھے کرنے کے لیے انہوں نے پروونسز کو پیسے دینے بند کر دیے یا مطلب کم کر دیے. ساری پروونسز چیخ رہی ہیں کہ جی آپ ہمیں پہلے زیادہ دیتے تھے, اب آپ وہ 400, 500, 600 روپیہ تو انہوں نے پروونسز سے کھینچ لیا جو این ایف سی ایوارڈ کے ذریعے ان کو ملنا چاہیے, یہ دے ہی نہیں رہے, اس کے اوپر لڑائی جھگڑے چل رہے ہیں. اچھا, بات یہ ہے کہ سوائے ڈیفینس کے سارے کچھ گر گیا. ڈیفینس کا جو ایکسپینڈیچر ہے وہ کہتے ہیں فریز ہے, فریز بالکل نہیں ہے, اس کو 10% بڑھا دیا ہے. اور بات یہ ہے کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ جی انڈیا کی تھریٹ ہے اور ڈیفینس کو پیسوں کی ضرورت ہے. مجھے بالکل کوئی شک نہیں ہے ڈیفینس کو پیسے ملنے چاہیے اور ان کو ضرورت ہے پیسوں کی. اور فائنلی میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو پینشنز ہیں یہ بھی اچھی خاصی ڈز لگ جاتی ہے نا پینشنز کی, وہ بھی پینشنز اور سول پینشنز ملا کے کافی سارا خسارا بن جاتا ہے, 700, 800 ارب روپے بن جاتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ کیوں نہیں یہ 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 اور اگلے سال ظاہر ہے لوگ ریٹائر ہوتے ہیں تو پینشن کا جو بجٹ ہے وہ بڑھتا جاتا ہے, تو کیوں نہیں یہ گورنمنٹ سروینٹس کی اور سروسز کی جو ایج ریٹائرمنٹ ایج ہے بڑھا دینا. اگر سپریم کورٹ کے ججز کی ایج بڑھ سکتی ہے 62 to 68 یا 64 to 68 تو کیا ہماری 62, 65 or 68 نہیں ہو سکتی؟ میں پہلے دن سے یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ہونی چاہیے, یہ ریٹائرمنٹ ایج بڑھنی چاہیے تاکہ ریٹائرمنٹ کا جو پینشن فنڈ ہے وہ اس کی جو بڑھتا جا رہا ہے اس کو وہ رک جائے کچھ عرصے کے لیے, اور نہ ہی نئی بھرتیاں نہ ہوں. اور اگر معیشت چل پڑے تو پھر نئی بھرتیاں کی ضرورت ہی نہیں ہے. پرابلم ہمارا سب سے بڑا یہ رہا ہے کہ ہم زبردستی بھرتیاں کرتے ہیں گورنمنٹ کے اندر, سفارشیں, سیاسی سفارشیں اور دوسری, ہمیں ضرورت نہیں ہے اتنے لوگوں کی, مگر لوگ بھرتی کیے جا رہے ہیں, پھر ان کو پینشن دینی پڑتی ہے جب وہ ریٹائر کرتے ہیں. تو یہ ہمارے گلے پڑا ہوا ہے. آپ یہ بھرتیاں بند کریں, آپ ریٹائرمنٹ ایج کو بڑھائیں, اپنا پینشن فنڈ کو فریز کریں اور اپنے لیے کوئی اسپیس کریٹ کریں. دیکھیے ایک سول سرونٹ یا ایک فوجی ایڈمنسٹریٹو کام کے لیے تو کوئی آپ کو 60 سال تو کوئی عمر نہیں ہے, 70 سال بھی کوئی عمر نہیں ہے ایڈمنسٹریٹو ڈیسک جابس کے لیے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس قسم کی چیزیں ہو سکتی تھیں, انہوں نے نہیں کی. اب کیوں نہیں کی یہ مجھے پتہ نہیں ہے, مگر آنیسٹلی میں آپ کو بتاؤں بہت کچھ ہو سکتا تھا اگر دلیری کے ساتھ کیا جاتا, مگر ان میں ہمت نہیں ہے کچھ کرنے کی. اچھا, یہاں ہمیں ایک وقفہ لینا ہے, وقفے سے جب واپس آئیں گے تو بات کریں گے لاک ڈاؤن پہ حکومت کی پہلے پالیسی کیا تھی اور اب کیا ہے, ایک وقفے کے بعد.
वेलकम बैक। अच्छा अब सेठी साहब हम आते हैं इस पे जो लॉकडाउन के हवाले से ये पॉलिसी जा रही है हुकूमत की। असद उमर साहब ने चंद हफ्ते पहले ही कहा था कि अंदाजे के मुताबिक जो केसेस की तादाद है पाकिस्तान में वो बहुत कम है, और फिर अब उन्होंने कुछ दिन पहले कह दिया कि जुलाई में ये 10 से 12 लाख तक केसेस जा सकते हैं, और आज यास्मीन राशिद जो वजीर सेहत हैं पंजाब की, उन्होंने कहा है कि लाहौर में क्योंकि इतने ज़्यादा केसेस हैं, हॉटस्पॉट है, तो मुख्तलिफ इलाकों में लाहौर के कल से लॉकडाउन होगा। ये सुनिए तीनों बातें एक एक जगह। अल्लाह ताला का करम है कि पाकिस्तान में और पाकिस्तान जैसे ममालिक जो हैं वहाँ पर, जो इस खत्ते में जो ममालिक हैं वहाँ पर ये बीमारी उतनी मोलक नहीं साबित हुई कि जुलाई के आखिर तक यही नंबर जहाँ जो इस वक्त तादाद जो है तकरीबन 1.5 लाख केसेस की है वो बढ़कर जुलाई के आखिर तक 10 से 12 लाख के दरमियान पहुंच सकती है। लाहौर शहर के अंदर देखा है कि जिन इलाकों में सबसे ज़्यादा इंसिडेंट्स हैं, कल 12 बजे के बाद ये सारे इलाके जो हैं इनको बहुत हद तक बंद कर दिया जाएगा। अब आपने सुना कि कैसे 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 ये बदल रहा है, क्या ये इतराफ़ है कि हमारी पॉलिसी गलत थी और अब इसको हम बदलने जा रहे हैं? नहीं, बिल्कुल ये किसी चीज़ का इतराफ़ नहीं करते, ये तो पहले दिन से कह रहे हैं हमारी पॉलिसी सही थी। आप यकीन करें ऐसी ऐसी बातें प्राइम मिनिस्टर साहब कर जाते हैं और असद उमर साहब के हैरान होता हूँ मैं कि यार ये बिल्कुल खुलेआम बिल्कुल गलत बात कर रहे हैं, इनको पता मैं गलत बात कर रहा हूँ और फिर भी ये कह जाते हैं। अब मैं क्या आपको बताऊँ, कितने मैं आपको एग्जांपल्स दूँ। अर्ज ये है कि ये पहले दिन से ये कह रहे हैं कि जी हमें तो कुछ नहीं होगा, घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपको पता ही है। अब हमें जाके कह रहे हैं कि जी 10 लाख हो जाएंगे, और देखिए ना ये कितनी ज़्यादती है। अगर 10 लाख अब जाके आप कह रहे हैं, हम तो उस वक्त कह रहे थे आपको कि ये एक्सपोनेंशियल ग्रोथ हो रही है, ये चढ़ रहा है ऊपर, ये जून जुलाई में जाके तबाही की तरफ जा रहे हैं, आपने सारे लॉकडाउन खोल दिए और कोई किसी तरीके के साथ दिखे। अब क्या कहते हैं, अब कहते हैं अवाम ने SOPs नहीं फॉलो की, अवाम के ऊपर डाल दिया सारा कुछ, ये सारी गलती अवाम की है, इन्होंने हमारी बात नहीं सुनी। यार कमाल है, यार कमाल है। अरे भाई अवाम तो आपसे एक्सपेक्ट करती है ना, तवक्को करती है कि आप बताएंगे रास्ता क्या है, आप बताएंगे कि ये है ये नहीं है, आप बेहतर जानते हैं अवाम कि किस तरीके से अवाम बिहेव करती है। जब आप पहले कह देते हैं कि फिक्र करने की बात नहीं है, और आधी अवाम तो ये समझती है कि ये तो सिर्फ कर्जे लेने के लिए आपने ये सारा ड्रामा किया, ऊपर से अवाम ये समझती है कि अगर हम ये मानेंगे कि हमें कुछ हो गया तो पकड़ के ले जाएंगे। अवाम के जहन के अंदर तो इतने शक-शुबहात आपने क्रिएट कर दिए, और किसी स्टेज पर भी आपने कोशिश नहीं की कि अवाम को हकीकत बताई जाए और फिर तैयार किया जाए और फिर इकदाम ऐसे किए जाएँ ताकि उनकी सहूलत हो जाए वो उसमें इससे बचने के लिए। आपने तो कभी किया ही नहीं। कब से हम आपसे कह रहे हैं, आप एक गलती के बाद दूसरी गलती करते आ रहे हैं। मैं अगर आप याद कर दिला दूँ तो कोई हर्ज नहीं है इसमें, क्योंकि ये जो अब जो कह रहे हैं, एक तरफ कह रहे हैं मैं पहले ये बता दूँ ये कर कह रहे हैं, फिर मैं बता दूँगा तारीख के क्या करते रहे। अब कह रहे हैं जी कि हमने लॉकडाउन नहीं करना, और पंजाब वाले कह रहे हैं हमने सिलेक्टेड लॉकडाउन करने हैं, हमने हॉटस्पॉट्स करने हैं। अच्छा वो बड़ा इंटरेस्टिंग है, मैंने पढ़ा है कि लाहौर के अंदर इन्होंने कुछ इलाके ढूंढ लिए, कह रहे हैं जी इन इलाकों में हम लॉकडाउन कर देंगे। वो भाई फैसलाबाद का क्या हुआ, बाकी जो बड़े बड़े शहर हैं गुजरांवाला, सियालकोट, फैसलाबाद, साहिवाल, मुल्तान, इनका क्या हुआ, यहाँ नहीं है कुछ भी, सिर्फ लाहौर शहर को जी, लाहौर शहर को। वो कहते होते थे कि जी वो शहबाज शरीफ साहब ने बहुत से पैसे लाहौर में लगा दिए, पंजाब पे ही लगाए, ये लाहौर को कह रहे हैं लॉकडाउन कर देंगे और लाहौर को बचाने की कोशिश कर रहे हैं मगर पैसे नहीं देंगे लोगों को, और उधर बाकी शहरों को छोड़ दिया है। जब ठीक है जी आप समुद्र में डूबते हैं तो डूबे, तो भाई क्या सिर्फ लाहौर शहर में ही ये चल रहा है, ये तो हर जगह पर फैल रहा है, सिर्फ देहातों तक अब उस तरीके से नहीं पहुँचा, मगर पहुँच जाएगा अगर आपने ये सारी आमदो रफ्त रहने दी तो बिल्कुल पहुँच जाएगा। इसलिए मैं ये समझता हूँ कि बिल्कुल ये गलत स्ट्रैटेजी है, अभी भी इनके पास कोई स्ट्रैटेजी नहीं है। हर रोज़ मीटिंगें करते हैं और कहते हैं जी ये खोल दो, ये बंद कर दो, ये खोल दो, ये बंद कर दो, ऐसे भी कभी हुआ है? लोगों ने बड़ी सिंपल स्ट्रैटेजी इख्तियार की थी, दुनिया में जहाँ कामयाबी हुई है तब गलत, उन्होंने शुरू में ही लॉकडाउन कर दिया और फिर जब कंट्रोल कर लिया उसको, उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता खोलना शुरू कर दिया। अब कहीं कहीं वो तो ये बिल्कुल स्ट्रैटेजी थी, इन्होंने तो किया ही कुछ नहीं। मार्च में हम चीखे मारते रह गए लॉकडाउन करो लॉकडाउन करो लॉकडाउन करो, नहीं किया। फिर जाके इन्होंने अप्रैल में, लेट अप्रैल में जाके कहा जी लॉकडाउन करते हैं, वो भी
پاکستان کی افواج کی لیڈرشپ نے کہا یار خدا کا خوف کرو، آپ نہیں کرتے تو ہم آپ کو اناؤنس کر دیتے ہیں، ہاتھ سے گیم نکل رہی بات. پھر بھی انہوں نے کرونا فورس بنا رہے ہیں جی، یہ کر کہاں کرونا فورس. اچھا اس کے بعد پہلا انہوں نے پھر لاک ڈاؤن جو ہے وہ کھول دیا، پہلا لاک ڈاؤن انہوں نے 10-15 دن کے بعد لاک ڈاؤن کھول دیا، فرسٹ ویک آف مئی میں، پھر لاسٹ ویک آف مئی میں پھر کھول دیا، اب کھل رہا. ارے یار خدا کا خوف کرو. پھر کہتے ہیں جی اب 10 لاکھ ہو جائیں گے، تو کیا ہوگا؟ نہیں ہوں گے آنیسٹلی. اور وجہ یہ کہ جی عوام، غریب عوام جو ہے وہ بھوکی رہ جائے گی اگر فیکٹریاں بند کر دیں گے تھوڑی دیر کے لیے، تو یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. بہت سی فیکٹریاں تو ابھی بھی بند ہیں، مگر چلیں آگے چلیں. کہتے تھے فیکٹریوں کو چلائیں، لوگوں کو تنخواہیں دیں، ان کے ویجز ہم دے دیں گے، اسٹیٹ بینک آپ کو 2 یا 3% پہ قرضے دے دے گا. میں پوچھنا چاہتا ہوں کتنے لوگوں کو قرضے ملے ہیں ابھی تک؟ تو ابھی حال ہی میں پوچھ رہا تھا کہ یار وہ ہم بھی اپلائی کر دیتے ہیں، ہمارے بھی حالات خراب ہوئے ہیں، ہم لوگوں کو تنخواہیں دینا چاہ رہے ہیں، ہم فارغ ہو گئے ہیں، بینکرپسی کی طرف جا رہے ہیں. تو پتہ لگا جی وہ تو اسٹیٹ بینک کی طرف سے بھی فارم ہی نہیں آئی. پیسے کہاں سے ملے؟ اس وقت تک تو پانی سر سے گزر گیا ہوگا بینکوں کی یہ بیوروکریسیز کے اندر. سب ڈرامہ، سب جھوٹ، عوام کو اپنے حال پہ چھوڑ دیا. اللہ تعالیٰ جو کرتا کرے، اللہ تعالیٰ خیر صلی اللہ. ہم بس بیٹھے ہوئے اپنے اسلام آباد میں اور چھٹیوں میں نتیا گلی چلے جاتے ہیں. تو اس لیے تبکرت آئیں سوری، یہ انہوں نے بڑی زیادتی کی ہے اور ابھی بھی کوئی اسٹریٹجی نہیں ہے ان کی. اچھا ابھی آپ نے بات کی کہ جن ملکوں نے اس پہ کامیابی سے اس پہ قابو پایا ہے ان کی حکمت عملی کیا تھی، تو آج یاسمین راشد صاحبہ جو وزیر ہیں انہوں نے اس کا مینشن کیا. انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے کیوں کمپیئر کیا جاتا ہے نیوزی لینڈ سے اور چائنا کی بھی مثال دی، سنیے وہ کیا کہتی ہیں. مجھے یہ بھی افسوس ہوتا ہے کئی دفعہ کہ ہمارا کمپیریزن پاکستان کا کیا جاتا ہے نیوزی لینڈ اور تائیوان سے کہ انہوں نے مکمل طور پہ کنٹرول کر لیا. پوری نیوزی لینڈ کی آبادی جو ہے وہ آدھے لاہور سے بھی کم ہے. اگر آپ اپنا کمپیریزن انڈیا کے ساتھ کریں تو آئی ایشور یو کہ وی آر بیٹر آف دین آر نیبرنگ کنٹریز. اب آپ نے ان کی بات سن لی، کیا ان کا اعتراض درست ہے کہ نیوزی لینڈ میں کیونکہ صرف 55 لاکھ لوگ ہیں اس لیے ہمارا مقابلہ نہیں کرنا چاہیے، اور کہ چائنا میں اتنے سخت اقدامات کے باوجود کرونا دوبارہ پھوٹ پڑا ہے؟ اچھا دو باتیں ہیں، اعتراض درست نہیں، دو باتیں یہاں. ٹھیک ہے نیوزی لینڈ کی آبادی کم ہے، مگر یورپ کے بہت سے ممالک ہیں وہاں بھی آبادیاں کم ہیں، اتنی زیادہ لمبی چوڑی آبادیاں نہیں، چھوٹے چھوٹے ملک ہیں، وہاں بھی وہ قابو نہیں صحیح طریقے سے کر سکے، وہ ٹائم پہ نہیں کیا. نیوزی لینڈ نے بالکل زبردست طریقے سے سارا کچھ کیا اور صحیح اسٹیپس، وہی اسٹیپس اگر آپ فالو کرتے تو آپ بھی بچ جاتے وہ ٹو اے لارج ایکسٹینٹ. چائنا آپ سے، میرا خیال ہے کتنا بڑا ہے آپ سے ٹچ چائنا، 10 گنا زیادہ بڑا ہے، اور چائنا نے کنٹرول کر لیا سارا کچھ. اب وہ کنٹرول کے بعد اگر ایک آدھ جگہ پہ پھر کوئی چھوٹی موٹی چیز ہو جاتی ہے، یہ تو توقع کرنی چاہیے نا. اس سے یہ مطلب نہیں ہے کہ انہوں نے کنٹرول نہیں کر لیا. ابھی تو یہاں یہ کہا جا رہا ہے کہ ابھی پہلے تو اس کو کنٹرول کریں نا، وہ جو چڑھ رہا ہے اس کو نیچے لائیں. وہ جب نیچے لائیں گے تو پھر بھی کہیں نہ کہیں ایسے ایسے کر کے پھر چڑھے گا، پھر نیچے آئے گا، پھر چڑھے گا. وہ تو نارمل ہے، یہ 6 مہینے 8 سال پورے چلے گا ایسے ہی. ہر جگہ پہ جہاں کنٹرول ہو گیا، نیچے آ گیا، وہاں کہیں نہ کہیں پٹک پٹک کر کے پھر کچھ نہ کچھ ہوگا. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ان کی پالیسی ناکام ہو گئی ہے، وہ کامیاب ہو گئی ہے. یہاں تو وہ پھٹک پھٹک کے چھوڑیں گے تو پھٹک پھٹک کے اوپر جا رہا ہے. تو یہ کب آئے گا نیچے؟ جب یہ نیچے آئے گا تو پھر یہ بات کریں نا، اوہو وہ تو نیچے ہم لے آئے تھے، اب پھر کچھ ہو گیا. وہ اسٹیج تو پتہ نہیں کہاں ہے، یہ تو ابھی چڑھ رہا ہے اوپر. یہ چائنا کے ساتھ کمپیئر کر رہے ہیں، جھوٹ، سراسر جھوٹ، عوام کے ساتھ دھوکہ. مجھے یہ بتائیں، آج پھر یہ بات ہو رہی تھی کہ جی معیشت ہماری تو بڑی اچھی جا رہی تھی مگر کرونا کی وجہ سے ساری تباہی ہو گئی اور یہ لاک ڈاؤن جو ہے اس لیے کھولا گیا کہ یہ معیشت جو سی ہے. مگر یہ واقعی ہماری معیشت ٹھیک جا رہی تھی کرونا؟ ابھی تو میں نے آپ کو بتایا کہ معیشت تو پہلے ہی گر رہی تھی. وہ اسحاق ڈار صاحب 5.5% چھوڑ گئے تھے، یہ آ گئے تھے 1.25% پہ اوپر، اور اس سال کہہ رہے تھے کہ 2 آئے گا، وہ 2 بھی نہیں ہونا، وہ بھی اب نیچے جا رہے ہیں. تو یہ پہلے سال کرونا کہاں تھا یا اس سال کے پہلے 9 مہینے میں کرونا کہاں تھا؟ 100% مس مینجمنٹ، کچھ ان کو کرنا نہیں آتا اور کنفیوژن پریویل کی ہوئی ہے. ٹارگیٹس ایسے بنا دیتے ہیں جو اچیو نہیں ہوتے اور اس کے ساتھ پھر پیسے دینے پڑ جاتے ہیں لینے کی جگہ پہ. تو نہیں، آئی ایم سوری، معیشت بالکل ان سے کنٹرول نہیں ہو رہی ہے، بزنس کمیونٹی کا ان میں کانفیڈنس بالکل نہیں ہے، فارن انویسٹمنٹ بند ہو چکی ہے. لوگ کہتے ہیں کہ یہ تو بالکل باسکٹ کیس، بنانا کیس بن گیا ہے، اور پھٹک رہے ہیں. کبھی کہتے ہیں پرائیویٹائزیشن کریں گے، کبھی کہتے ہیں نہیں کریں گے.
کبھی کہتے ہیں لون تو اور نہیں لیں گے, پتہ لگا جی اب لون تو اور لینے جا رہے ہیں, 15 ارب روپے ڈالرز کے اور لونز لینے جا رہے ہیں, اینڈ سو آن. تو یہ کر کیا رہے ہیں, ان کو کچھ پتہ نہیں ہے, یہ تباہی کی طرف آپ ہمیں لے جا رہے ہیں. 15,000 نہیں جی, 3,000 ارب روپے کے اور قرضے لینے جا رہے ہیں. نہیں, میں کہہ رہا تھا کہ 15 بلین ڈالرز جو کہ کوئی 22 فورن, یہ تو فورن ہے, لوکل بھی ہے, تو وہ اب یو رائٹ 3,000 ارب بن جاتا. جی اچھا, یہاں ہم ایک وقفہ لینا ہے, وقفے سے جب واپس آئیں گے تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا جو کیس ہے اس پہ بات کریں گے, اور بات کریں گے جو مغربی ممالک میں نسل پرستی کے خلاف مظاہرے جاری ہیں ان پر, ایک وقفے کے بعد. ویلکم بیک. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ریفرنس کے خلاف جو ان کی اپیل ہے وہ اس وقت زیر سماعت ہے سپریم کورٹ میں, تو آج بھی اس پہ ہوئی سماعت, مگر پچھلے چند دنوں میں ایک بڑی دلچسپ بیچ میں دلیل پیش کی فروغ نسیم صاحب نے, جب ان سے کہا گیا کہ جی جج صاحب جو قاضی فائز عیسیٰ ہیں ان کو اپنی بیوی کے اثاثے دکھانے کی کیا قانونی اس کا جواز ہے, جس پہ انہوں نے کہا کہ میاں بیوی کی جو قربت ہے اس حوالے سے ایک قرآن کی آیت انہوں نے کوٹ کی جس میں یہ تھا کہ میاں بیوی ایک دوسرے کا لباس ہوتے ہیں, اس لیے وہ اتنی اسپیشل قسم کی وہ قربت ہے کہ خامد کو اپنی بیوی کا اثاثے جو ان سے دکھانے کی وہ ان کی فرض بنتا ہے. جج صاحب نے ان سے کہا کہ یہ آپ ایک تو ایک یہ آیت کسی اور تناظر میں آئی تھی, اس کیس سے اس کا کوئی تعلق نہیں بنتا, اور دوسرا انہوں نے کہا کہ فرض کریں کہ وہ غیر مسلم جج ہو تو پھر کیا ہوگا, جس پہ فروغ نسیم صاحب نے کہا کہ ہندو مذہب میں تو عورت کی آزاد حیثیت بیوی کی آزاد حیثیت تو ہے ہی نہیں, وہاں تو جو خامن مر جائے تو بیوی کو ساتھ جلا دیا جاتا ہے, وہ ستی کی رسم کی بات کر رہے تھے جو 100 سال پہلے ختم ہو چکی ہے انڈیا, اور کچھ ٹیکس کے حوالے سے بھی کوئی انٹرسٹنگ سے اس میں فیکٹس نظر آئے. آپ کو یہ سماعت کس رخ پہ جاتی نظر آ رہی ہے؟ بہت ہی یہ میں حیران ہوں کہ یہ فروغ نسیم کس قسم کا وکیل ہے اور کیوں اس کو ہائر کیا ہے انہوں نے. اس کی وجہ یہ اس نے سارا کیس خراب کر دیا, جو بھی کیس تھا تباہ کر دیا. یہ دیکھ رہے ہیں آپ نے جس کی بات کی, جس یہ کچھ حوالہ دینا ہے یہ کوئی ہندوؤں کا, وہ تو جنگ کے زمانے میں اونلی ڈیورنگ دا جنگ اگر کوئی ہوتا تھا تو وہ اپنے آپ کو قیدی سے قید سے بچنے کے لیے بیکاز وہ اپنے آپ کو جلا دیتی تھی یا کنویں میں پھینک دیتی. یہ تو 200 سال پرانی باتیں کر رہے ہیں, کہاں سے یہ لے. اب تو نئے قانون بنا چکے ہیں ہم نے آئین کے مطابق, نئی جورسپروڈنس ہے اور اس کے اندر بڑا کلیئر واضح طور پہ یہ بتایا ہے کون ڈیپینڈنٹ ہے اور کون نہیں ہے. وہ خاتون جو خود کماتی نہیں ہیں اور ہاؤس وائف ہیں ان کے اثاثے جو ہیں جو بھی ہیں وہ پھر خاوند کے اثاثوں کے اندر ان کو انکلوڈ کیا جاتا ہے, مگر وہ جو انڈیپینڈنٹ ہے جو خود کماتی ہیں خود خرچ کرتی ہیں جو کہ اجازت ہے اسلام کے اندر وہ اس کا وہ الگ فائل کرتی ہیں, اس کا خاوند ان کی ذمہ داری نہیں لے سکتا, نہ یہ اپنے ایڈلٹ بچوں کی جو 18 سال سے بڑے عمر کے ہیں ان کی نہیں, وہ اپنے الگ فائل کریں اگر کرنے ہیں, ان کی ذمہ داری خاوند کی نہیں ہے. اچھا اب ہوا یہ یہاں کہ بہت سے ایشوز کھڑے ہو گئے. یہ ایک ٹیکس کا کیس ہے فیڈرل ایف بی آر والوں کا, یہ انہوں نے اگر ایسی کوئی بات تھی تو ان کو چاہیے تھا نوٹس بھیجتے اور کہتے کہ جی میڈم آپ بھی اپنی فائل کریں, آپ نے فائل نہیں کی, یا قاضی صاحب کو لکھتے کہ جی یہ بتائیے ڈیپینڈنٹ ہے یا انڈیپینڈنٹ ہے, یہ محتاج ہے آپ کی کہ نہیں, تو نہیں, اور انہوں نے ریفرنس فائل کر دیا. اب وہ جج حضرات بڑے ناراض ہیں, جو جس طریقے سے باتیں ہو رہی ہیں مجھے تو لگتا ہے ایسے ہے کہ یہ اس ہفتے جب یہ اس کو ختم کریں گے یہ کیس تو بہت سی باتیں آ جائیں گی باہر, اور مجھے جو سب سے بڑا افسوس ہے اس بات کا کہ گورنمنٹ نے یہ پہلے دن سے ایک سازش کے تحت اس کیس کو چلانے کی کوشش کی ہے, اس کے پیچھے صرف ایک فلسفہ ہے کہ قاضی صاحب کو سپریم کورٹ کا چیف جسٹس بننے سے روکنا ہے, کیونکہ اگلے چیف جسٹس جو آئیں گے ان کے بعد قاضی صاحب کی باری ہے, اور قاضی صاحب ایک آزاد جج ہیں اور اس ملک میں آزاد جوڈیشری کے اوپر کافی پریشان ہو جاتے ہیں لوگ کہ جی آزاد جوڈیشری ہوگی تو ہمارا کیا ہوگا, ابھی تو اپنے کام کروا لیتے ہیں نا. اب وہ آزادی کی لہر جو ہے نا وہ دوڑ رہی ہے, جوڈیشری بھی ہے وہ بھی اتنی لمبی, وہ کہتے ہیں ہم بھی لیٹنے کے لیے تیار ہیں اس طریقے کے ساتھ.
اچھا تو اب میرا خیال ہے یہ جو قاضی صاحب کا کیس ہے اس کے ساتھ ساری بار اور بینچ کٹھی ہو گئی ہے اور یہ پریشر بھی ایک قسم کا بڑا سخت سیاسی پریشر بھی ہے. ایک تو سپریم کورٹ کے ججز کے اوپر یہ پریشر ہے کہ اگر ان کے ساتھ یہ کر سکتے ہیں تو ہمارے ساتھ بھی یہ کر سکتے ہیں, تو یہ تو بلیک میل ہوگی نا ایک قسم. دوسری طرف سے جس قسم یہ فاروق نسیم صاحب آرگیومنٹس دے رہے ہیں اور وہ جو شہزاد اکبر صاحب کا ادارہ ہے اس کے بارے میں کوئی اگلا پچھلا پتہ نہیں ہے, ایک سوال کا صحیح جواب فاروق نسیم صاحب نہیں دے سکے, تو یہ کس قسم کے وکیل ہیں؟ تو یہ انہوں نے تو کیس اگر تھا بھی تو خراب کر دیا. اور اب یہ ہے کہ آج یہ پنجاب کی جو بار ایسوسی ایشن کی طرف سے پھر آ گیا ہے بیان, کیونکہ ہم ایک نیا لائرز موومنٹ شروع کر دیں گے اگر زیادتی کی اس کیس کے اندر. اور میں آپ کو ایک بات بتا دوں تب کنک, جس قسم کا جذبہ بار اور بینچ میں ہے نا اس کیس کے اوپر کہ زیادتی ہو رہی ہے, یہ ایک نیا افتخار چودھری جیسا بار اور بینچ اکٹھا ہو گیا ہے. اور خدا نہ خواستہ اگر ناانصافی ہوئی اور وہ پتہ لگا کہ یہ ناانصافی ہے تو بالکل عین ممکن ہے کہ ان حالات میں جبکہ اتنا غصہ ہے لوگوں میں, اتنا غصہ ہے حکومت کے اوپر اور حکومت کے لانے والوں کے اوپر, تو یہ ایک نیا موومنٹ نہ شروع ہو جائے جیسے چنگاری جو جس کی بات میں کرتا ہوں نا, ایک چنگاری لگ گئی اگر وکلا حضرات باہر آ گئے تو اسٹوڈنٹس بھی آ جائیں گے عوام بھی آ جائے گی. دکھی اور بات ہے جیسے کہ آپ نے دیکھا امریکہ کے اوپر ایک چھوٹے سے انسیڈنٹ کے اوپر جو کہ پہلے بھی ہوتے رہے مگر اس دفعہ آگ لگ گئی, یہاں بھی اس کے اوپر آگ لگ سکتی ہے اس ملک کے اندر. اچھا سیٹی صاحب, اب ایک اور مسئلے پہ آتے ہیں. مغربی ممالک میں جب سے یہ شروع ہوئے ہیں مظاہرے نسل پرستی کے خلاف, وہ ایک سیاہ فام شخص کے مرنے کے بعد, تو یورپ اور امریکہ میں مظاہرین یہ جو مجسمے ہیں جو کہتے ہیں وہ کہ یہ نسل پرست لوگوں کے مجسمے ہیں وہ ہٹا رہے ہیں, گرا رہے ہیں اور اس پہ احتجاج کر رہے ہیں. تو سوال یہ ہے کہ کیا یہ صرف ایک سمبولک علامتی قسم کا کام ہے یا ان کی ایک یہ باقاعدہ ایک سنجیدہ کوشش ہے کہ تاریخ کو دوبارہ لکھا جائے؟ اور بحث یہ بھی ہو رہی ہے دنیا میں کہ کیا اس طرح سے تاریخ کو بدلنا چاہیے؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو امریکہ میں ہو رہا ہے اس کا پہلے فوکس تو یہ جو بلیک میٹرز اس کے اوپر, بلیک لائیوز میٹر اس کے اوپر احتجاج جو ہو رہا ہے اس کے اوپر ان لوگوں کے اسٹیچوز گرائے جا رہے ہیں جن کے تعلق یہ جو اپریشن ہوئی ہے بلیکس کی تاریخ میں سلیوری, وہ اس کے اوپر احتجاج ہو رہا ہے کہ اب بہت ہو گیا ہے. یہ جو سارے اسٹیچوز بنائے ہوئے ان لوگوں کے جو کہ جنہوں نے اربوں ڈالرز کما لیے یہ سلیوری ٹریڈ کرتے کرتے, غلاموں کو لے کے آئے تھے جو افریقہ سے, جو غلام یہ غلام کی جو کاروبار تھا غلاموں کا افریقہ سے لے کے آئے تھے چینز کے اندر پکڑ کے مار کے پیٹ کے اور ان سے زبردستی کام کروایا تھا, خواہ وہ یورپ میں کروایا یا امریکہ میں کروایا, وہ غلط تھا. اس کی وجہ سے یہ ریشل انکوالٹی ہوئی وائٹ ورسز بلیک. اب وہ احساس ہے نئی جنریشن کے اندر کہ وہ بالکل سراسر زیادتی تھی اور غلط تھی اور اس کو ختم کرنا چاہیے. اور اس کے جو سمبلز بنے ہوئے ہیں یہ جو اسٹیچوز ہوتے ہیں نا یہ لگائے جاتے ہیں اپنے ہیروز کے, جن کو آپ نے پریز کرنی ہو نا ہیروز اپنے, ان کے لیے یہ ہوتا ہے یہ اسٹیچوز. جنگ کے اندر جنرلز کے اسٹیچوز ہوتے ہیں جنہوں نے آپ کے لیے جنگ جیتی. مگر یہاں تو یہ ہے کہ یہاں امریکہ کے اندر سول وار بھی ہوئی تھی یہ اسی معاملے کے اوپر, ساؤتھ ورسز دا ریسٹ آف امریکہ, جہاں سلیوری زیادہ تھی ساؤتھ کے اندر کاٹن پلانٹیشنز کے اوپر, تو اس کے اوپر ابراہم لنکن نے لڑائی کر دی, انہوں نے کہا نہیں ہم نہیں اجازت دیں گے ایکول ہونا چاہیے یہ. اور وہ انہوں نے تو وہاں وہ جو جرنیل تھے جنہوں نے لڑے تھے ان کو بھی اسٹیچوز بنائے ہوئے, اب ان کو بھی گرایا جا رہا ہے کہ وہ ہیروز کس قسم کے, اس وقت کے ہیروز تھے نا اب نہیں ہے ہیروز, اب وہ سارا سلسلہ جو ہے وہ زیادتی تھی غلط تھا, وہ ہیروز نہیں تھے کرمینلس تھے. تو بیانیاں ہر دور میں اپنا اپنا بیانیہ ہوتا ہے, کچھ بیانیے تاریخ میں چلتے رہتے ہیں بیکاز ان کے اندر انسانیت ہوتی ہے, اور کچھ بیانیے ایسے ہوتے ہیں جو زیادتی ہوتی ہے اور جب نیا بیانیہ آتا ہے تو اس کو پھر تبدیل کرنا پڑتا ہے. اب یہ ایک نیا بیانیہ آ رہا ہے جس کے اندر کالوں کے ساتھ بلیکس کے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہے اس کو لوگ کہتے ہیں کہ اس کو ہیرو ورشپ نہیں ہونی چاہیے, جن لوگوں نے وہ زیادتی کی ان کو اسٹیچوز ان کے نہیں بننے چاہیے, ختم کریں, ہم تو اس کو ٹھیک کرنے جا رہے ہیں
تو اب یہ آپ نے اسٹیچوز کیوں لگائے ہوئے, لوگ آ کے دیکھیں گے یہ ہیرو ہے ہمارا, یہ ہیرو نہیں ہے, یہ کرمنل ہے. یہ اس لیے ان کو گرایا جا رہا ہے. دیٹ از واٹ از ہیپننگ اوور دیئر, کہ ہر جگہ پہ وہ ابھی فوکس یہی ہے ان لوگوں کے اوپر جن لوگوں نے بلیک ٹریڈ کے اوپر, یہ جو سلیوری تھی اس کے اوپر پیسے بنائے اور اس کو پروموٹ کیا اور ریشل انکوالٹی کو داد دی, ہوا دی, جس کی وجہ سے اب جو سچویشن امریکہ میں ایکسپلوسو ہو گئی ہے, یہ وائٹ سپریمیسی اس کی باتیں جو ہو رہی ہے. اس لیے یہ جو موومنٹ ہے یہ چلا وہاں سے تھا, مگر ساری دنیا میں کیونکہ یہ بلیک وائٹ اور ریسزم جو ہے وہ تھا اور باقی بھی ویسے بھی غصہ تھا جس طریقے سے معیشت رن کر رہی ہیں اور حکومتیں کر رہی ہیں جو حرکتیں کر رہی ہیں, تو لوگ پھٹ پڑے. مگر ابھی تک فوکس یہ جو اسٹیچوز گرائے جا رہے ہیں اس کا اسی کے اوپر ہے, بلیکس کے اوپر. اچھا یہاں ہمارا کیونکہ وقت ختم ہو گیا پروگرام کا, حالانکہ اس کی ایک بڑا ایک دلچسپ پہلو یہ ہے جو ہمارے برے صغیر میں جو ہماری کلونیل لیگسی ہے, جو ہمارا ورثہ ہے جو نوآبادیاتی نظام کا, اس پہ ہم بات کریں گے پھر کسی اگلے پروگرام میں. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی, اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. خدا حافظ.